सैयद इकरारुल हसन ARY के मशहूर और मारूफ प्रोग्राम सरेआम के मेज़बान हैं और इस प्रोग्राम में मुआशरे में मौजूद बुराइयों की निशानदही करते हुए जराइम पेशा अफराद और ग्रोहों को बेनकाब किया जाता है और गिरफ्तार करवाया जाता है। इकरारुल हसन अपने निडर, बेबाक और जारहाना अंदाज की वजह से पाकिस्तान भर में काफ़ी मारूफ व मकबूल हैं। प्रोग्राम सरेआम के ऑन एयर जाने के पहले दिन से लेकर आज तक सैयद इकरारुल हसन लातादाद मजलूमों की दादरसी करवा चुके हैं। इन क्रिमिनल ग्रुप्स और माफियाज के बाअसर होने के बावजूद इकरारुल हसन ने किसी से न डरते हुए भी इन पर हाथ डाला, लाखों लोगों के सामने इनके मकरूह धंधे को बेनकाब किया और यही वजह है कि उन्हें अक्सर औकात लाइव थ्रेट्स का सामना रहता है। नून लीग और पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में उन्हें गिरफ्तार भी होना पड़ा। नून लीग के दौर में पाकिस्तान रेलवे के खिलाफ उन्होंने एक प्रोग्राम करके सबके होश उड़ा दिए थे, जिसमें मालगाड़ी के जरिए ममनुआ अशिया की स्मगलिंग करने वाले ग्रोहों को बेनकाब किया था। जबकि पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में वो सिंध असम्बली में बजाते खुद असलहा लेकर पहुंच गए और असम्बली की नाकिस सिक्योरिटी का पोल खोल कर रख दिया था। दोनों मर्तबा उन्हें पाबंद सलासल होना पड़ा, मगर वो सच बोलने से बाज नहीं आए। सैयद इकरारुल हसन को ताज़ा तरीन लाइव थ्रेट्स कराची ही के एक क्रिमिनल ग्रुप की जानिब से आए हैं। कल पाकिस्तानी सोशल मीडिया पर इकरारुल हसन के एक वीडियो पैगाम ने तहलका मचाए रखा। फेसबुक पर अपने पैगाम में इकरारुल हसन का कहना था कि उनकी और उनके कारकुनान की जान खतरे में है। लोगों से मुखातिब होते हुए उनका कहना था कि हमें आपकी मदद की जरूरत है। हमारे एक कारकुन को तशद्दुद करके कत्ल करने की नीयत से अगवा करने की CCTV फुटेज भी मौजूद है। पीपल लाइव के आज के सेशन में आप तक ये मनाजिर और इकरारुल हसन का मुकम्मल वीडियो पैगाम पहुंचाएंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमारे नए देखने और सुनने वाले रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके पीपल लाइव के सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए, ताकि ताज़ा तरीन खबरों पर बेलाग तज्ज़ी और तबसरे आप तक हर वक्त और बर वक्त पहुंचते रहें। दोस्तों, सैयद इकरारुल हसन ने अपने वीडियो पैगाम में इस खतरे के बैकग्राउंड के बारे में बात करते हुए कहा कि 3 साल पहले उन्होंने रेंजर्स के साथ कार्रवाई करके एक DSP और उसके गैंग के अगवा बराए तावान के अड्डे से हाथ पैर बंधी हुई लड़कियों को बाजियाब करवाया था। बाद में मालूम हुआ था कि ये DSP भी जाली है और कत्ल के 3 मुकदमात में मतलूब है। पुलिस ने इन मुकदमात में भी इसकी गिरफ्तारी डालकर अदालत में पेश किया, लेकिन इस मुल्क के निज़ाम इंसाफ को सलाम है कि 3 साल बाद ही ये खतरनाक मुजरिम रिहा भी हो गया। अब ये जाली DSP रिहा होते ही उनकी टीम के उस कारकुन को अगवा करने की कोशिश कर रहा है जिसने हमें इस कातिल DSP के बारे में बताया था, और अब ये और उसका गैंग हमारी जान के पीछे है। एंकर पर्सन ने लोगों से अपील करते हुए कहा कि उनकी जिंदगी तो पाकिस्तान के लिए हाजिर है, लेकिन इनके प्रोग्राम की वजह से किसी और को नुकसान पहुंचे ये उनके लिए नाकाबिल कबूल होगा। सो इस शख्स के बारे में कोई भी खबर हो, रेंजर्स या पुलिस हेल्पलाइन पर इतला दीजिए, और कुछ नहीं तो इस वीडियो को फेसबुक, व्हाट्सएप और हर जगह ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हो सकता है कि ये किसी ऐसे शख्स तक पहुंच जाए जो इस कातिल के बारे में कुछ जानता हो। सैयद इकरारुल हसन का लोगों से बात करते हुए मजीद क्या कहना था, उनके वीडियो पैगाम में देखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये बात रिकॉर्ड पर लाने के लिए बना रहा हूँ कि आजकल में खुदा ना खास्ता मुझे कोई नुकसान पहुंचता है, मेरी टीम के किसी मेंबर को कोई नुकसान पहुंचता है, हमारे किसी साथी की जान जाती है, तो कानून नाफिज करने वाले इदारों को ये मालूम हो कि इसके पीछे कौन हो सकता है। वैसे तो 8 साल में टीम सरेआम ने जितने भी जराइम पेशा अफराद को बेनकाब किया, उनमें से जिसका भी बस चले वो हमें गोली मारने से कम नहीं करेगा। हर एक हमारी जान का दुश्मन है। सोशल मीडिया पर भी ये लोग इनके हवारी अक्सर कैंपेन्स चलाते रहते हैं, लेकिन ये मामला ज़रा मुख्तलिफ इस तरह से है कि मेरे दाएं जानिब आप जिस शख्स को देख रहे हैं, ये पुलिस यूनिफॉर्म भी जाली है, ये शख्स भी जाली DSP है, इसकी गाड़ी पर लगी सरकारी नंबर प्लेट भी जाली है, और ये और इसके जाली पुलिस एहलकारों का गैंग अगवा बराए तावान का काम करता था, जिसे 3 साल पहले टीम सरेआम ने अपनी जान लिटरली हथेली पर रखकर बेनकाब किया था। रेंजर्स के साथ हमने कार्रवाई की थी, इस गैंग में हमारे लोग शामिल रहे और अगवा बराए तावान की इसकी कार्रवाइयों को खुफिया कैमरों पर रिकॉर्ड किया। ऐसी सूरत में कि अगर इससे पता चल जाता कि ये लोग टीम सरेआम के लोग हैं तो वो उसी वक्त उन्हें गोली मारता, गुरेज नहीं करता गोली मारने से, क्योंकि उन्हीं कार्रवाइयों के दौरान जब हम ये खुफिया कैमरे पर रिकॉर्डिंग कर रहे थे, इसने एक लड़की को अगवा करने के दौरान मुजाहमत पर उसे बेझिझक गोली मार दी थी और फिर बाद अज़ां वो अब्बासी शहीद अस्पताल में ज़ेरे इलाज भी रही थी। 3 साल पहले जुलाई ही में हमने इसके खिलाफ कार्रवाई की। रेंजर्स के साथ अंडा मोड़ पर इसका अगवा बराए तावान का जो अड्डा था उसे बेनकाब किया। वहां से 2 लड़कियां और एक शख्स हमें, जिनके हाथ और पैर बंधे हुए थे, लरजते कांपते हुए वहां से बाजियाब करवाए हमने, और इस शख्स को रेंजर्स ने गिरफ्तार कर लिया। इसकी गिरफ्तारी के बाद ये पता चला कि इस पर कत्ल के 3 मुकदमात, कम से कम 3 मुकदमात मुख्तलिफ थानों में दर्ज हैं। उन थानों की पुलिस आई, इंटेरोगेट किया और इसको गिरफ्तार कर लिया अमली तौर पर उन 3 कत्ल के मुकदमात में भी। लेकिन सुभान अल्लाह, अल्लाह इस मुल्क के निज़ाम इंसाफ को बेहतर करे कि लोअर कोर्ट से तो इसकी बेल खारिज होती नहीं, लेकिन 3 साल बाद हाई कोर्ट से इस शख्स की जमानत मंजूर हो गई
اور یہ شخص جو 3 قتل کے مقدمات میں مطلوب تھا، جسے ہم نے ثبوتوں کے ساتھ رینجرز کے ساتھ جا کے بازیاب کروایا تھا. جس وقت رینجرز نے اور ہم نے یہ کارروائی کی اس وقت اس کے اغوا برائے تاوان کے اڈے سے 3 لوگ جن میں 2 لڑکیاں شامل تھیں وہ زنجیروں میں بندھے ہوئے وہاں سے بازیاب ہوئے. لیکن اس کے باوجود یہ شخص معاشرے میں باہر آ گیا، اور باہر آنے کے بعد اس نے کیا کیا، وہ شخص جو ہمارا خیر خواہ تھا، جسے آپ انفارمر بھی کہہ سکتے ہیں، جس نے ہمارے اراکین کو اس کے گینگ میں شامل کروایا تھا، اور وہ بیچارہ اب تک 4 گھر اس کے خوف سے تبدیل کر چکا تھا. اس نے اس کا گھر تلاش کیا، اس کے گھر میں جا کے پستول کے زور پر اسے نیند کی گولیاں کھلائیں، نقاب اڑایا، اپنے دوسرے ساتھی کو اسی ہمارے ساتھی کی چابی دی کہ گاڑی سٹارٹ کرے اور دروازے کے باہر لے آئے، اور اس کو اپارٹمنٹ سے نیچے اتار کر لے کر آیا، اور ارادہ یہ تھا کہ اس کو اغوا کر کے لے کر جائے اپنے اڈے پر اور تشدد کر کے اس کو مارے تاکہ عبرت کا نشان بنا سکے. لیکن اللہ کی کرنی، اللہ کا کچھ اور منظور تھا. CCTV فوٹیج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جیسے ہی وہ نقاب کے ساتھ اس کو لے کے نیچے اترا، وہ گولیوں کا اثر اللہ کی مہربانی سے زائل ہوا، اور ہمارا جو ساتھی تھا وہ وہاں سے بھاگا. یہ اس کے پیچھے بھاگا، لیکن تب تک اس نے پھر ریئلائز کیا کہ اب مجھے اس کا پیچھا نہیں کرنا چاہیے. واپس آیا اور اس کی گاڑی کو لے کر یہ لوگ چلے گئے. اس دن کی FIR بھی تھانہ گزری میں اس واقعے کی درج ہے. لیکن اس شخص کے جنون کا عالم آپ یہ دیکھیے کہ یہ بے دھڑک ہو کر گولی چلاتا ہے. اس شخص کو بھی اغوا کرنے آ گیا 3 سال جیل میں رہنے کے باوجود بھی. ہماری جان تو حاضر ہے پاکستان کے لیے، ہمارا خون حاضر ہے ہر وقت پاکستان کے لیے. ہم ہر جگہ سرعام جاتے ہیں، ایونٹس کے اندر لوگوں کے درمیان موجود ہوتے ہیں، ریکارڈنگز کر رہے ہوتے ہیں. یہ زندگی تو حاضر ہے اس کاز کے لیے. لیکن اس بات سے بہت تکلیف ہوگی کہ خدا نخواستہ پروگرام سرعام کی وجہ سے پروگرام سے وابستہ کسی ٹیم ممبر یا کسی خیر خواہ کی جان چلی جائے، ناحق جان چلی جائے. تو آپ سب سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ اب تک ہم نے جو بھی کنٹریبیوٹ کیا ہے سوسائٹی کے لیے، ہم نے کبھی کچھ نہیں مانگا. میری صرف یہ ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ میں سے کوئی بھی شخص اس شخص کو جانتا ہے جس پر 3 قتل کی FIR ہیں، اب اس اغوا کی کوشش کی FIR بھی ہو گئی، جو ہم نے لوگ بازیاب کروائے تھے رینجرز کے ساتھ جا کر اس کی FIR بھی موجود ہے، اس کے کرائم کے تمام تر ریکارڈنگز بھی موجود ہیں. اگر آپ اس کو جانتے ہیں، اس کے ٹھکانے کے بارے میں جانتے ہیں، تو پلیز پولیس کی ہیلپ لائن پر یا رینجرز کی ہیلپ لائن پر آپ ضرور کال کر کے بتائیے اس شخص کے بارے میں تاکہ اس کو گرفتار کیا جا سکے. ونس اگین میری زندگی کا معاملہ نہیں ہے اور نہ ہی میری زندگی کا مسئلہ ہے. اللہ نے چاہا تو ظاہر جرات قبر میں ہے، ہمارا ایمان ہے، ہمارا یقین ہے کہ اسے کوئی ٹال نہیں سکتا. لیکن کسی ایسے شخص کی جس نے نیک نیتی کے ساتھ ٹیم سرعام کی مدد کی، یا ٹیم سرعام کی باقی اراکین جو پروڈیوسرز ہیں، ڈائریکٹرز ہیں، ان کو کسی طرح کا نقصان پہنچے تو یہ بڑا ناقابل تلافی نقصان ہوگا میرے لیے زندگی بھر کے لیے. تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے پلیز اس شخص کے بارے میں آپ کوئی بھی انفارمیشن رکھتے ہیں تو آپ شیئر کیجئے. کم سے کم یہ ضرور کیجئے کہ اس ویڈیو کو میکسیمم شیئر کیجئے اپنے واٹس ایپ گروپس میں، سوشل میڈیا پر، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ پہنچ سکے، اور شاید کسی ایسے شخص تک یہ پہنچ جائے جو اس شخص کے بارے میں، جو جعلی DSP ہے وجی، اس کے بارے میں کوئی معلومات پولیس کو یا رینجرز کو دے سکتا ہو. باقی مجھے، میری ٹیم کو اور خاص طور پر ہمارے ساتھی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد. اقرار الحسن نے اپنے آفیشیل فیس بک پیج کے ذریعے یہ ویڈیو پیغام ریلیز کیا تو ان کی اس ویڈیو پر کافی مکسڈ کمنٹس آ رہے تھے، جہاں بہت سے لوگ ان کے حق میں بات کر رہے تھے، انہیں اپنی مکمل حمایت کا یقین دلا رہے تھے، اور انہیں کہہ رہے تھے کہ وہ کسی کے ڈر یا خوف کی وجہ سے سچ بولنا نہ چھوڑیں بلکہ ان جرائم پیشہ لوگوں کو بے نقاب کرتے رہیں. وہیں بہت سے لوگوں کا یہ کہنا بھی تھا کہ اقرار الحسن کے سارے پروگرام جعلی ہوتے ہیں، وہ سٹنٹ کرتے ہیں، اس پروگرام میں جعلی چھاپے مارے جاتے ہیں اور بھرتی کے ایکٹرز کو یوز کر کے باقاعدہ ایک ڈرامہ کریٹ کیا جاتا ہے. تنقید کرنے والوں نے یہ دعویٰ کیا کہ اقرار الحسن نے سمپتھی گین کرنے کے لیے اور پاپولیرٹی سمیٹنے کے لیے دوبارہ سے ایک سٹنٹ کیا ہے اور اس واقعے کی کوئی حقیقت نہیں ہے. بہرحال یہ فیصلہ ہم آپ پر چھوڑتے ہیں. کمنٹ سیکشن میں آپ ہمیں ضرور بتائیے گا کہ سید اقرار الحسن کے اس ویڈیو پیغام کے بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں. کیا آپ کی نظر میں ان کے ناقدین بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ سید اقرار الحسن نے ایک مرتبہ پھر شہرت حاصل کرنے کے لیے یہ ایک سٹنٹ کیا ہے، یا وہ لوگ جو ان کے حق میں ہیں ان کا موقف بالکل درست ہے کہ اقرار الحسن ایک جینوئن صحافی ہیں، چنانچہ انہیں اکثر لائیو تھریٹس آتے رہتے ہیں؟ آپ کے جوابات کا ہمیں انتظار رہے گا. سوشل میڈیا پر جب لوگ انہیں یہ کہنے لگے کہ اس معاملے کو عدالت لے جانا چاہیے تو اس پر بھی لوگوں کی رائے یہ تھی کہ اس ویڈیو پیغام میں اقرار الحسن نے عدالت کے نظام انصاف ہی پر سوال اٹھائے ہیں کہ ایک ایسا خطرناک مجرم جو 3 قتل کے مقدمات میں مطلوب تھا، وہ پاکستان کے نظام انصاف کو ڈاج کر کے محض 3 سال کے اندر اندر رہا ہو جاتا ہے.
ہے اور اب مزید لوگوں کی جان کے لیے خطرہ بنا ہوا ہے۔ دوستو، جہاں تک بات ہے اقرار الحسن کی ذات کی، تو ان کی تعریف کرنا یا ان پر تنقید کرنا، ان کو پسند یا ناپسند کرنا ہر ایک کا ذاتی اختیار ہے، لیکن اختلاف کرتے ہوئے تہذیب کے دائرے میں ضرور رہنا چاہیے۔ کوئی بھی رائے قائم کرنے سے پہلے اقرار الحسن کا ٹریک ریکارڈ دیکھنا نہایت ضروری ہے۔ ان کے پروگرام سر عام میں لاتعداد ایسے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں کہ جب انہوں نے کسی مظلوم کی داد رسی کروائی، جب انہوں نے کسی یتیم بیوہ کی زمین سے قبضہ چھڑوایا، کسی جعلی بابا پیر کے ہاتھوں کسی کی عزت لٹنے سے محفوظ رکھی، تو کبھی لوگوں کو مالی طور پر لوٹنے والے اور غبن کرنے والے کسی گروہ کو گرفتار کروایا۔ تو بہرحال اقرار الحسن کے اس ویڈیو پیغام کو سیریسلی لینا چاہیے۔ پی پی لائیو کے اس سیشن کا یہیں پر اختتام کریں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے، اور ایسی ہی لیٹسٹ اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے پی پی لائیو کے سبسکرائبرز بن جائیے۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔